دوسری جانب سعودی عرب میں عمرہ زائرین کی بس اور گاڑی میں تصادم کے باعث 35 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہو گئے۔ جاں بحق ہونے والوں میں عرب اور ایشین باشندے شامل ہیں۔ جاں بحق اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس ٹائمز کے مطابق عمرہ زائرین کی بس اور دوسری گاڑی میں تصادم مدینہ میں ہجرا روڈ پر پیش آیا، جب عمرہ زائرین کو لے جانے والی بس دوسری گاڑی سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں حادثے میں 35 افراد لقمہ اجل بن گئے جبکہ 4 افراد شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیمیں جائے حادثہ پر پہنچ گئے۔ جاں بحق اور زخمی افراد کو قریبی ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والوں میں عرب اور ایشیائی باشندے شامل ہیں، تاہم ابھی تک کسی کی شناخت ظاہر نہیں کی گئی۔